السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ 4KV سسٹم پر کیا کیا چلایا جا سکتا ہے۔ تو ہمارے پاس یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ڈی پی بکس بھی لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ 4KV کا انورٹر ہے جو اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو پینل کے ذریعے نا یہ سارا کچھ یہ آن ہے، چارجر بھی ہو رہا ہے اور جو ہے نا یہ گھر کا لوڈ بھی چل رہا ہے، واپلا شیک نہیں لے رہا۔ اس کے اوپر ہم نے 6 پینل لگائے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھ رہے ہیں 0.0 ہے، یہ یعنی کہ واپلا شیئرنگ نہیں لے رہا اس وقت۔ ہماری یہ دیکھ رہے ہیں آپ، سب سے پہلے فرسٹ نمبر پہ یہ فریج، یہ دیکھ رہے ہیں یہ بھی آن ہے، یہ سولر پہ چل رہی ہے۔ تو اس کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے، اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایئر کنڈیشن بھی چل رہا ہے، اے سی، یہ ایک ٹن کا اے سی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی چل رہا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آن ہے، اور یہ بھی ہم سولر پہ چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو ہم واضح کر کے دکھا رہے ہیں کہ یہ ہم 50% جو ہے نا یہ لوڈ ہے ہمارا، ایک فریج بھی چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک اے سی بھی چل رہا ہے، اور لوڈ بھی 0.0 ہے، واپٹا یعنی شیئر ہی نہیں لے رہا۔ یہ اے سی والے کمرے کے اندر یہ دو پنکھے ہیں، اے سی بھی ساتھ چل رہا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں دو پنکھے، لائٹیں چل رہی ہیں، اور ایک یہ بھی پنکھا چل رہا ہے، یہ ہلکا بھی ہم چلاتے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو یہ پنکھا، یہ لائٹیں بھی یہ دیکھ رہے ہیں آن ہو چکی ہیں ساری، لوڈ دیکھ رہے ہیں ابھی 50% ہے، ٹھیک ہے، اور واپڈا شیئرنگ نہیں لے رہا۔ اس وقت ہم نے اس کے اوپر جو پینل ہے ہمارے 580 واٹ کے 6 پینل ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں ہلکا پنکھا ایک اور چل چکا ہے، اور اب ہم اس کمرے میں چلتے ہیں، اس دوسرے کمرے میں یہ بھی دیکھ رہا ہے پنکھا چل رہا ہے، ایک لائٹیں بھی آن ہیں، اور ہم یہ دونوں پنکھے چلاتے ہیں، میکسیمم ہمارے 8 پنکھے یعنی کہ نیچے ہیں وہ جو چل رہے ہیں، لائٹیں بھی اور پنکھے بھی۔ اس کے ساتھ ہمارا اے سی بھی چل رہا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ اب ہم باہر انورٹر پہ جا کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں بھائی، 3 اس کمرے کے ہو گئے، ایک 2 ہال کے اور 2 کمرے کے، میکسیمم جو ہے نا یہ 8 پنکھے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ یہ ٹوٹل سسٹم جو ہمارا یہ 4 لاکھ کا لگا، ٹھیک ہے، 4 لاکھ، تو اس وقت یہ سارا لوڈ یہ دیکھ رہے ہیں کہ 80% لوڈ پڑا ہوا ہے اس کے اوپر، اے سی بھی چل رہا ہے، فریج بھی چل رہی ہے، 8 پنکھے اور لائٹیں وغیرہ سب کچھ چل رہا ہے، بہت ہی کم قیمت یہ لگا ہے، اور یہ 4KV سسٹم میں یہ سارا کچھ چل رہا ہے، اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ شیئرنگ بھی نہیں لے رہا، یہ 0.0 ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ اور آپ نے ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، تو اگر ویڈیو پسند لگے تو سبسکرائب کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔